वेलकम टू सोशल हंगामा। इस हफ्ते हम लाए हैं ऐसी चटपटी मसालेदार न्यूज जो वाकई में हंगामा मचा देंगी। सितारों की नोक झोंक हो या तकरार या हो कोई प्यार भरी बात, हम दिखाते हैं आपको खुल के सारे राज। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले इस हफ्ते की हंगामा हेडलाइंस। शोबिस से वाबस्ता कितनी शख्सियात को यौम पाकिस्तान पर सदारती अवार्ड्स दिए गए। बुशरा अंसारी ने साहिब इस्तिताअत अफराद को क्या मशवरा दिया। आयमा बेग ने वालिद के हमरा उम्रे की सादत हासिल कर ली। अदाकारा आयजा खान ने मद्दाहों के लिए रमजान रूटीन शेयर कर दी। अहमद जहांजेब की वालिदा ने इंतकाल से पहले उनसे क्या कहा। जब एक औरत उमर शरीफ के पास मदद मांगने आई तो क्या हुआ। शुएब की पोस्ट पर सारिफीन का रद्द अमल। यकतरफा मोहब्बत पर यकीन नहीं रखती, ये इंसान को होनी भी नहीं चाहिए। यौम पाकिस्तान के मौके पर जहां मिलिट्री अवार्ड्स तकसीम किए जाते हैं, वहीं कौम और मुल्क की खिदमत करने वालों को भी सिविल सदारती अवार्ड से नवाजा जाता है और इसमें शोबिस इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद भी शामिल होते हैं। हर साल की तरह इस साल भी यौम पाकिस्तान पर मुल्क के मुख्तलिफ शोबों की तरह शोबिस से वाबस्ता मुमताज शख्सियात को भी सदारती अवार्ड से नवाजा गया, जिनमें राहत फतेह खान, सजल अली, अदनान सिद्दीकी, जुगन काजिम, शाजिया मंजूर, बिलाल लाशारी, इनायत हुसैन भट्टी और फाखिर महमूद काबिल जिक्र हैं। मारूफ अदाकार सरमद खूसट ने इंकशाफ किया है कि उनका नाम तमगा इम्तियाज की फहरिस्त से निकाल दिया गया है। इंस्टाग्राम स्टोरी में अदाकार सरमद खूसट ने तमगा इम्तियाज हासिल करने वालों की फहरिस्त शेयर की, जिसमें उनका नाम मौजूद नहीं है। सरमद खूसट ने लिखा कि जिन लोगों ने मुझे गुज़िश्ता साल मुबारकबाद दी थी, वो अपनी मुबारकबाद वापस ले ले। पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री की सीनियर अदाकारा बुशरा अंसारी ने साहिब इस्तिताअत अफराद को मशवरा दिया है कि वो लोगों की तालीम पर ज्यादा से ज्यादा खर्च करें। बुशरा अंसारी ने साहिब इस्तिताअत अफराद को मुखातिब करते हुए मशवरा दिया कि अगर आपके पास इजाफी पैसे हैं तो उसे प्रॉपर्टी में डाल दें या अपने बच्चों के लिए सरमायाकारी करें। सीनियर अदाकारा ने कहा कि अगर आपके पास बहुत ज्यादा इजाफी पैसा है तो फिर ज्यादा से ज्यादा लोगों की तालीम पर खर्च करें और उनको जूते या कपड़े खरीद कर ना दें। उन्होंने बताया कि मैं तालिब इल्मों की जिम्मेदारी उठाती हूँ, उनको कपड़े वगैरह खरीद कर नहीं देती बल्कि उनकी फीस अदा करती हूँ। बुशरा अंसारी ने वाज़ेह किया कि मैं अपनी तशहीन नहीं कर रही, लेकिन मुझे लगता है लोगों के हाथ चलेंगे तो वो मजीद 4 दिए जलाएंगे। सीनियर अदाकारा ने कहा कि आप जिसको खाना खिलाते हैं या कपड़े और जूते लेकर देते हैं तो वो मांगता ही रहता है। आप उसको मछली न खिलाएं बल्कि उसको मछली पकड़ने का तरीका सिखाएं। पाकिस्तान की मारूफ गुलकारा आयमा बेग ने अपने वालिद के हमरा उम्रे की सादत हासिल कर ली। फोटो एंड शेयरिंग ऐप इंस्टाग्राम पर गुलकारा आयमा बेग ने मस्जिदुल हराम में ली गई चंद खूबसूरत तस्वीरें शेयर की हैं, जिसमें उन्हें अपने वालिद के हमरा देखा जा सकता है। गुलकारा ने उम्रा अदायगी पर अपने जज्बात का इजहार करते हुए इस सफर को एक ही वक्त में खौफनाक, खूबसूरत और घबराहट का सफर करार दिया। इस रमजान में ताहाल पाकिस्तान की मुतअद्दिद मारूफ शख्सियात ने उम्रे की सादत हासिल कर ली है, जिसमें शोबिस इंडस्ट्री की नामवर अदाकारा हानिया आमिर ने भी उम्रे की सादत हासिल कर ली है। फोटो और वीडियो शेयरिंग ऐप इंस्टाग्राम पर अदाकारा हानिया आमिर ने चंद तस्वीर शेयर की, जिसमें उन्हें मक्का और हरम शरीफ में देखा जा सकता है। तस्वीर में हानिया आमिर ने हिजाब किया हुआ है, जबकि उम्रे के दौरान ली गई तस्वीर में वो काफी खुश नजर आ रही हैं। अदाकारा ने अपनी इस पोस्ट के कैप्शन में लिखा है कि अल्हम्दुलिल्लाह, रहमतों भरा जुमा। रमजानुल मुबारक में पाकिस्तानी अदाकारों की रोजमर्रा जिंदगी भी आम पाकिस्तानी जैसी ही होती है। सहरी बनाना, बच्चों को स्कूल से लाना ले जाना और इफ्तारी। ताहम अदाकारा आयजा खान ने अपनी रोजमर्रा जिंदगी में कुछ इजाफा जरूर किया है, जो सारिफीन की दिलचस्पी का बाइस बन रहा है। इंस्टाग्राम पर आयजा खान की जानिब से तस्वीर अपलोड की गई थी, जिसमें उन्होंने बताया कि रमजानुल मुबारक में वो अपने रोजमर्रा कामों के हवाले से मोबाइल फोन में अलार्म सेट करती हैं। अलार्म के स्क्रीन शॉट्स में देखा जा सकता है कि सहरी से इफ्तारी और फिर दीगर कामों से मुताल्लिक भी अदाकारा ने अलार्म मुख्तस किया हुआ है। आमतौर पर जल्दी जल्दी में कोई न कोई काम रह ही जाता है। ऐसे में अदाकारा का ये तरीका कई अफराद को मदद भी फराहम कर सकता है। अदाकारा आयजा खान ने सहरी के लिए 4:33 का अलार्म सेट किया है। फिर उठकर वो घर वालों के लिए सहरी का एहतमाम करती हैं। इसी तरह सहरी के बाद 6:30 बजे का अलार्म, जिसमें वो बच्चों को स्कूल के लिए तैयार करती हैं। जिसके बाद मोबाइल अलार्म 12 बजे बजता है, क्योंकि बच्चों को स्कूल भेजकर आयजा खान कुछ देर आराम करती हैं। 12 बजे उठकर बच्चों के वापस स्कूल से आने का इंतजार करती हैं। जिसके बाद बेटी हुरैन के लिए अलार्म 2 बजे बजता है। बच्चों के स्कूल से आने के बाद अदाकारा 3:23 का अलार्म लगाती हैं, जो कि उन्हें फुटबॉल मैच के लिए याद दिलाता है। इस दिलचस्प रूटीन और कामों की याद दहानी के लिए अलार्म के इंतखाब पर सारिफीन की जानिब से भी दिलचस्प तबसरे किए गए हैं।
ایک بار کہو تم میری ہو، آپ کی یاد، اور کہو ایک دن جیسے لازوال گیت گانے والے پاکستان کے نامور گلوکار احمد جہانزیب نے کہا ہے کہ میری والدہ کو بریسٹ کینسر تھا اور وہ اسی اذیت میں دنیا چھوڑ گئیں۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے بتایا کہ میری چھوٹی بہن میری سب سے چہیتی اور میری زندگی ہے۔ والدہ کی وفات کے بعد چھوٹی بہن نے صرف 9 سال کی عمر میں ہی پورا گھر سنبھالا۔ کینسر بھی 84 کے اندر تھا when I think cancer was کہ oh my god یہ کیا ہو گیا نا، وہ that was a death sentence for everybody، کینسر ہو گیا بس اب تو کوئی بچے گا نہیں۔ بٹ میری والدہ اور میرے ابا نے والدہ نے اور ابو نے دونوں نے چھپا کے رکھا ہم سے، ہمیں کبھی بھی نہیں پتا تھا۔ میں ساؤتھ افریقہ جب گیا ہوں تو مجھے ہوتا تھا کہ یار امی کے بال کیوں جھڑ رہے ہیں، تو امی کہتی تھی یہ تو فیشن ہے، بینڈینا بھی پہن لیا، بینڈینا پہن کے گھومتی تھی۔ ہم کہتے تھے بھائی کیا یہ آپ نہیں بھائی بال لمبے رکھیں، آپ کے پہلے آپ جیسے ان کے بال تھے اتنی بوب اور ایسی تھا کہ بڑے بوب نہیں کہیں گے، ایسی شارٹ لینتھ کے اوپر، اور شی واز اے ویری پریٹی لیڈی، ویری پریٹی۔ تو میں دیکھتا تھا کہ امی یار آپ کے کالے پڑ رہے ہیں ادھر، یہ کیا آپ کر رہی ہیں؟ ہم نے پھر ایک دن دیکھا تو میں بالکل بلیک ہو گئی، کیمو کے انجیکشن چل رہے تھے نا، تو میں کیا یار امی کو امی کے کلر کو کیا ہو گیا، امی کو کیا ہو گیا، امی ہے۔ پھر ابا بھی نہیں بتاتے تھے، نہیں کچھ نہیں ابھی وہ ہے یوں ہے یہ ہے وہ چل رہا ہے۔ والدہ نے اپنے انتقال کے کچھ گھنٹوں پہلے ہم بہن بھائیوں کو بلایا اور کچھ نصیحتیں کی کہ لڑا مت کرو، ساتھ مل کر رہا کرو۔ ہم سب چھوٹے تھے تو امی کے اس طرح بات کرنے کا مقصد اس وقت نہیں سمجھے۔ ہمارے ذہنوں میں یہ تھا کہ امی ابو تو ہمیشہ ہمارے ساتھ ایسے ہی زندہ رہیں گے، لیکن جب امی چلی گئی تو بہت بڑا دھچکا لگا۔ مرحوم اداکار عمر شریف کی اہلیہ و اداکارہ زرین غزل نے بتایا ہے کہ عمر بچوں کی طرح تھا، فرض کے ساتھ ساتھ کوئی نفل نماز بھی نہیں چھوڑتے تھے۔ زرین غزل نے بتایا کہ کسی بھی شو سے جب وہ جاتے تھے تو دیکھنے والوں کو بھی پتا ہوتا تھا کہ عمر نماز پڑھنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ لوگوں نے انہیں بہت پیار دیا، لوگ اتنی محبت کرتے تھے کہ ان کے انتقال کے وقت جو لوگ رش کی وجہ سے مقام تک نہیں پہنچ پائے انہوں نے دوسروں کو پیسے دیے کہ ان کی قبر پر پھول ڈال دینا۔ ان کا کہنا تھا کہ بیٹیوں کے معاملے میں بہت زیادہ جذباتی تھے، کوئی بھی کسی کام سے آ جائے بیٹی کا نام سنتے ہی عمر کا دل پگھل جاتا تھا۔ زرین غزل نے ایک واقعہ سنایا کہ ہم اپنے آفس میں بیٹھے ہوئے تھے، ہمارے پروڈکشن ہاؤس تھا، تو ہم وہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو ہمارے گارڈ نے آ کے بتایا کہ باہر ایک عورت آئی ہے اسے ملنا ہے، تو ہم نے کہا کہ اس کو بولو کہ نہیں ہے، مگر وہ جا ہی نہیں رہی۔ 1 گھنٹہ ہو گیا، 2 گھنٹے ہو گئے، نہیں وہ نہیں جا رہی، وہ کہہ رہی جی عمر شریف سے مل رہی ہوں، عمر شریف سے مل رہی ہوں۔ اچھا بھائی پھر تنگ آ کے کہ بھائی چلو بلا ہی لو۔ اب جب وہ آئی ہے تو اس نے کہا کہ جی میری بیٹی کی کل شادی ہے اور سب انتظام ہو چکا ہے مگر کھانے وغیرہ کا کچھ نہیں ہو سکا ہے، تو یہ اس کے ہاتھ میں پرچی تھی، بل نہیں اس کے گھر کا ایڈریس، ایسے ہی مٹھی اس نے بند کی ہوئی تھی، بوڑھی سی عورت تھی، اس نے یہ لا کے دی، یہ رکھو، عمر شریف کو یہ دیا کہ یہ رکھو، اور کل اس ایڈریس پہ 500 لوگوں کا کھانا پہنچ جانا چاہیے، اور یہ کہہ کے وہ چلی گئی۔ اللہ، یہ آپ نے خود دیکھے اپنی آنکھوں سے؟ ہم سب تو یوں دیکھ رہے ہیں کہ یہ مطلب یہ کیا ہے۔ اللہ، اس نے دیا اور اس نے کہا کل میری بیٹی کی شادی ہے، کھانا نہیں ہے، یہ کل اس ایڈریس پہ کھانا پہنچ جانا چاہیے۔ وہ چلی گئی، اب ہم سب ایسے دیکھ رہے ہیں کہ وہ آئی، 4 گھنٹے وہ باہر بیٹھی رہی ہے اور وہ اندر آئی ہے، 2 منٹ سے زیادہ نہیں رکی ہے، دے کے چلی گئی۔ زرین بتاتی ہیں کہ ہم سب حیران تھے کہ یہ کیا ہوا ہے، لیکن عمر نے اسی وقت اپنے پکوان والے کو فون کر کے کہا کہ کل جاؤ اس پتے پر اور کھانے کے علاوہ بھی جس چیز کی ضرورت ہو وہ انتظام کر دینا۔ پاکستانی شوبز اور معروف شخصیات جو ہی اپنی تصاویر یا پوسٹ سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرتی ہیں تو سوشل میڈیا صارفین کا ایک طوفان ہوتا ہے جو کہ دلچسپ تبصرے بھی کر رہا ہوتا ہے اور ساتھ ہی تنقید بھی کر رہا ہوتا ہے۔ حال ہی میں معروف پاکستانی کھلاڑی شعیب ملک اور اداکارہ ثنا جاوید کی تصاویر سوشل میڈیا پر سب کی توجہ خوب سمیٹ رہی ہیں، جس میں شعیب اپنی اہلیہ کو سالگرہ کی مبارکباد دیتے دکھائی دیے۔ انسٹاگرام پر شعیب ملک کی جانب سے تصاویر اپلوڈ کی گئی تھیں جس میں شعیب کا کہنا تھا کہ سالگرہ مبارک ہو ثنا شعیب ملک۔ دوسری جانب اسی پوسٹ پر ثنا جاوید نے بھی رد عمل دیا، ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے جوڑے کے چہرے پر موجود مسکراہٹ اس بات کی طرف اشارہ کر رہی تھی کہ دونوں اپنی زندگی کے بہترین لمحات کو انجوائے کر رہے تھے۔ تاہم اس سب میں صارفین کی جانب سے رد عمل دیا گیا، کسی نے انہیں مبارکباد دی تو کوئی تنقید کرتا دکھائی دیا۔ ایک صارف نے فہد مصطفیٰ کا ذکر کرتے ہوئے لکھا کہ فہد مصطفیٰ رشتے کرانے والی آنٹی۔ پاکستان شوبز انڈسٹری کی معروف اداکارہ و ماڈل سنیتا مارشل نے کہا ہے کہ میں یک طرفہ محبت پر یقین نہیں رکھتی بلکہ یہ انسان کو ہونی بھی نہیں چاہیے۔ حال ہی میں اپنے دیے گئے ایک انٹرویو میں اداکارہ و ماڈل سنیتا مارشل کا کہنا تھا نہیں، میں نہیں بلیو کرتی یک طرفہ محبت، نہیں ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے۔
اور اگر ہو بھی گئی ہے تو پھر رفع دفع ہو جانا تھا, ہاں معاملہ ختم کر دیا. ختم کر. ایسا کبھی ہوا زندگی میں کئی ہمارے یہاں تو عموماً لڑکوں کو ہو ہی جاتی ہے نا, اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ ہم بھی پسند کرنے لگے انہیں. تو کیسے ڈیل کرتی؟ ہم عورتیں بہت اسٹرانگ ہیں, ہم سیکھتے ہیں ڈیل کرنا, کر لیتے ہیں ڈیل. ان کا کہنا تھا کہ لازمی نہیں کہ زندگی میں محبت ایک ہی مرتبہ ہو, انسان کو ایک سے زائد مرتبہ بھی محبت ہو سکتی ہے. محبت ایک بار ہوتی ہے زندگی میں یا بار بار بھی ہو سکتی ہے؟ بار بار بھی ہو سکتی ہے, کیوں نہیں. سنیتا مارشل نے بتایا کہ مجھے آج تک محسوس ہی نہیں ہوا کہ میں نے کریئر کے عروج پر شادی کی ہے, کیونکہ حسن میری محبت تھے اور اپنی محبت کو پا لینے کے بعد ان کے لیے میری محبت اور بھی بڑھ گئی ہے. تو یہ تھی ہماری اس ویک کی خبریں. مزید ہنگامہ دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے سوشل ہنگامہ, صرف اور صرف پلے انٹرٹینمنٹ پر.